حرم مبارک جناب حضرت عباس علیہ السلام، یکم رجب 2018 کی یہ مبارک رات جس میں تاخیر کی گئی ہے زیارت امام حسین کربلا آنے کی، اور کربلا میں زیارت کریں یا دور سے کریں نزدیک سے کریں، اور آج ولایت بادشاہ سرکار امام محمد باقر علیہ السلام بھی ہے، ہم زیارت جناب عباس علیہ السلام کرتے ہیں۔ میں اپنی طرف سے، اپنے والدین کی طرف سے، اپنے بہن بھائیوں کی طرف سے، تمام حیات و اموات محبان اہل بیت شیعہ حضرت قرار کی طرف سے، بالخصوص ان لوگوں کی طرف سے کہ جن کے دل یہاں آنے کو کرتے ہیں لیکن ان کے پاس اسباب نہیں ہیں، پیش رفت اخلاق کی پوری تنظیم کی طرف سے، اور ہماری پیش رفت اخلاق کے جتنے گروپ ہیں ان کے تمام ممبران کی طرف سے، اور بالخصوص ہمارا گروپ زیارت کربلا امام حسین کے حوالے سے جتنے آج تک جتنے بھی نام ہم تک پہنچ چکے ہیں، ان تمام کی نیابت میں زیارت جناب حضرت ابو الفضل العباس علیہ السلام کرتا ہوں، بالخصوص عن نیابت امام زمانہ علیہ الصلاۃ والسلام قربۃ الی اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا سیدی و مولائی یا ابو الفضل العباس، السلام علیکم یا ابن امیر المؤمنین و ابن اسید الوصیین، السلام علیکم ایها العبد السهل المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المؤمنین والحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ اجمعین، السلام علیکم جمیع شہداء کربلا و رحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجہم۔ ایک سورۃ فاتحہ تین دفعہ قل ھو اللہ، بندہ گنہگار کے مرحوم والبزرگوار کے لیے، پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ ہم سب کے گناہ معاف فرما، پروردگار دنیا کے کونے کونے میں جہاں جہاں مومنین کربلا آنے کی خواہش رکھتے ہیں ان کے آنے کا اسباب مہیا فرما، پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ، پروردگار آل محمد کی عزت کا واسطہ، پروردگار امام حسین کی عظمت کا واسطہ، بیماروں کو شفا عطا فرما، مقروضوں کے قرضے بے باک فرما، پروردگار عزت آل محمد کے صدقے، عظمت آل محمد کے صدقے، پروردگار ہم سب کے گناہ معاف فرما، بے اولادوں کو صحب اولاد فرما، پروردگار علم و عمل کی ہمیں توفیق عطا فرما، پروردگار محمد و آل محمد کا واسطہ نیک و سہل اعمال بجا لانے کی توفیق عطا فرما، جناب باب الحوائج ابو الفضل العباس کے صدقے پروردگار تمام حاجت مندوں کی حاجتیں پوری فرما، ولی حکیم امام زمانہ خیر الظہور فرما، ہم سب کو ان کی ذات سے مشرف فرما، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ایک سورۃ فاتحہ تین دفعہ قل ھو اللہ، بندہ گنہگار مرحوم کے والد مرحوم بزرگوار کے لیے۔